पत्थरों का बहुत बड़ा इम्पैक्ट इंसानी आसाबी निज़ाम यानी नर्वस सिस्टम पर होता है। तो इसके हवाले से भी मैं आपको जो है वो गाइड करता चलूँ कि पहले उस पत्थर को ठंडा कर लें और फिर उसे पहनें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह तबारक व तआला के लिए हैं जो खालिक कुल है, मालिक कुल है। दरूद व सलाम हो नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पे और आपकी अहले बैत। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, इमामिया जंतरी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के प्रोग्राम जौहरी बताएगा के एक नए एपिसोड के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद ज़ीशान हैदर अली। इस उम्मीद के साथ कि आप सब खैरियत से होंगे। हमेशा अल्लाह तबारक व तआला से दुआ गो रहता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। नाज़रीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि इमामिया जंतरी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल का ये प्रोग्राम यानी जौहरी बताएगा आप तक पत्थरों और नगीनों के हवाले से मुफीद मालूमात पहुँचाने के गर्ज से नशर किया जाता है। आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब कीजिए और साथ बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि आप तक आने वाली तमाम नई वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त पहुंचता रहे। नाज़रीन, इमामिया जंतरी की टीम अपने देखने, सुनने और पढ़ने वालों को बेहतर से बेहतर सहूलत फराहम करने के लिए हमेशा कोशिश रही। लिहाजा आप किसी भी किस्म की मालूमात हासिल करना चाहते हैं तो इस सिलसिले में आप हमारी वेबसाइट www.imamiyajantri.com विज़िट कर सकते हैं और मोबाइल फ़ोन यूज़र्स की सहूलत के लिए इमामिया जंतरी की ओरिजिनल एप्लीकेशन आपके मुतल्लिका प्ले स्टोर्स में मौजूद है। इसे भी आप डाउनलोड करके इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ साथ नाज़रीन, स्क्रीन पर आपको हमारा नंबर इस वक्त दिखाई दे रहा है। इस नंबर पे आप हमसे कभी भी रब्ता कर सकते हैं। हम इंशाल्लाह आपको हर हवाले से मुकम्मल रहनुमाई फराहम करेंगे। नाज़रीन, हम एक बहुत अहम सवाल के हवाले से अपने पिछले 3 प्रोग्राम्स में बात कर चुके हैं और आज इस सिलसिले का आखिरी प्रोग्राम होगा। आपका सवाल ये था कि कोई पत्थर हमें मवाफ़िक आता है या नहीं आता, इस बात का पता कैसे चले। तो इस हवाले से पिछले 3 प्रोग्राम्स में हमने बड़ी तफसील से गुफ्तगू की और पत्थरों की अहमियत को हमने दीन और साइंस दोनों के हवाले से समझा और मैंने आपको वाज़े करने की कोशिश की कि जब कोई पत्थर नामवाफ़िक हो या फिर आपके साथ मवाफ़िक आ जाए तो इसके क्या असरात मुरतब होते हैं। तो नाज़रीन, पिछले प्रोग्राम में मैंने आपको बताया था कि कोई भी पत्थर आपकी तकदीर बदलने पर कादिर नहीं बल्कि आपकी जिस्मानी हालत में तब्दीली पैदा करता है। अगर कोई पत्थर आपको मवाफ़िक आता है तो वो आपकी एनर्जी से लेकर आपके सोचने समझने की सलाहियत और ओवरऑल हेल्थ पर असरात मुरतब करेगा। बेहतर एनर्जी, अच्छी सेहत और मस्बत सोच हमेशा आपको कामयाबी की तरफ लेकर जाएगी, जबकि इसके बरअक्स अगर कोई पत्थर नामवाफ़िक है तो वो ना सिर्फ आपको बीमारी की तरफ लेके जा सकता है बल्कि आपके सोचने समझने की सलाहियत को माऊफ भी कर सकता है, आपकी एनर्जी को लो भी कर सकता है, हर वक्त थकावट, सुस्ती का पैदा होना और ये तमाम अवामिल आपकी जिस्मानी साख पर तो असरअंदाज होते ही हैं, इसके साथ साथ आपको मनफी सोच का शिकार कर देते हैं और आप ना चाहते हुए भी गलतियां करते हैं। आपको आम सी बात समझ नहीं आती, सामने की चीज़ नज़र नहीं आती और टेंशन और डिप्रेशन में आपसे गलत फैसले सरजद हो जाते हैं, बने बनाए काम बिगड़ जाते हैं, कारोबार में नुकसान हो सकता है, घरेलू मसाइल पैदा हो सकते हैं। दूसरी बात नाज़रीन, पत्थरों के असरात के हवाले से आपके सामने रखूँ तो जैसा कि इस टॉपिक के शुरू में मैंने अर्ज़ किया था कि अल्लाह तबारक व तआला ने इन पत्थरों को भी शऊर अता फरमाया। तो याद रखिए, जब भी आप अपना मवाफ़िक पत्थर पहनते हैं और ज़िक्र इलाही करते हैं तो आपके ज़िक्र में ये पत्थर भी शामिल हो जाते हैं और खैर व बरकत बढ़ जाती है। इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं कि गैर मवाफ़िक पत्थर ज़िक्र इलाही में शामिल नहीं होते, बस बात समझने की ये है कि मवाफ़कत आपकी स्ट्रेंथ को, आपकी ताकत को बढ़ाती है और नामवाफ़कत आपके ऑरे को, आपकी मैग्नेटिक फील्ड को कमज़ोर करती है। आप पूरी लगन और चाहत से इबादत नहीं कर पाते, फोकस और कंसंट्रेशन की कमी की बिना पर खुशू व खुजू पैदा नहीं होता और अगर आप मवाफ़िक पत्थर आपको पहनते हैं तो मवाफ़िक पत्थर ना सिर्फ तवज्जो को मरकूज़ करने में आपको मदद देता है बल्कि आपकी एनर्जी भी बढ़ाता है और इबादत में भी आपका दिल लगता है। तो अगर हम पॉइंट वाइज बात करें तो सबसे पहला पॉइंट ये होगा कि पत्थर आपकी जिस्मानी हालत पर असरअंदाज होता है, यानी आपको सेहत से हमकनार करता है।
اور اگر ناموافق پتھر ہوگا تو آپ بیماری کی طرف جا سکتے ہیں، جن میں سے کچھ کا ذکر میں پہلے کر چکا ہوں۔ آپ خود کو کمزور محسوس کریں گے، ذہنی الجھن، کوفت، تھکاوٹ محسوس کریں گے۔ اس کے علاوہ کسی بھی کام میں دل کا نہ لگنا، چڑچڑاپن، سر پر بوجھ کا محسوس ہونا وغیرہ جیسے اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ یہ آپ کے اندرونی نظام پر، نمبر 2 پوائنٹ یہ ہے کہ یہ آپ کے اندرونی نظاموں پر اثر انداز ہوتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ آپ صحیح یا غلط فیصلہ جو ہے وہ کرتے ہیں۔ پتھروں کا بہت بڑا امپیکٹ انسانی اعصابی نظام یعنی نروس سسٹم پر ہوتا ہے، اور یہ وہ نظام ہے جس کے بلبوتے پر ہم اپنی روزمرہ کی زندگی میں پیش آنے والے تمام معاملات کو سر انجام دیتے ہیں۔ نمبر 3 پوائنٹ، نمبر تیسرا جو اس میں نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ کی مخفی قوت، جسے ہم اورا کہتے ہیں، جسے ہم میگنیٹک فیلڈ کہتے ہیں، یہ پتھر اگر آپ سے موافق ہیں تو یہ اس اورے کو بڑھائے گا، اور اگر ناموافق ہے تو یہ اس کو گھٹا دے گا، اس کو کم کر دے گا۔ اب جتنی اچھی آپ کی مقناطیسی طاقت ہوگی، جتنا اچھا اورا ہوگا، جتنے جو ہے یہ اسٹرانگ ہوگی، اتنی آپ جو ہیں وہ منفی اثرات سے اتنا بچتے رہیں گے، اور اگر یہ کمزور ہوگی تو آپ آسانی سے منفی طاقتوں کے حصار میں آ سکتے ہیں۔ ناموافق پتھر ناظرین آپ کے اورے کو کم کر دیتا ہے، اور اس کا امپیکٹ بالکل ایسا ہوتا ہے جیسے آپ کی زندگی کی گاڑی میں بریک لگ رہی ہے۔ ہر کام رک رک کر ہوتا ہے، صحیح کام بھی غلط ہو جاتے ہیں، جبکہ نیوٹرل پتھر یعنی کہ ایسا پتھر جو آپ کو نہ ہی نقصان پہنچائے نہ ہی فائدہ، ایسے پتھر کا جو ہے وہ آپ کی زندگی پہ کوئی خاص جو ہے امپیکٹ نہیں آتا، کوئی خاص امپیکٹ نہیں دیتا وہ، جبکہ موافق پتھر سے آپ کو بہت سارے فوائد حاصل ہوتے ہیں۔ یاد رکھیے، بعض اوقات موافق پتھر پہننے سے بھاری پن محسوس ہوتا ہے، تو اس کے حوالے سے بھی میں آپ کو جو ہے وہ گائیڈ کرتا چلوں کہ پہلے اس پتھر کو ٹھنڈا کر لیں اور پھر اسے پہنیں، اور کچھ دن اس کو دیں کہ وہ آپ کے ساتھ ٹیون ہو جائے، آپ کے ساتھ موافق پتھر جو ہے وہ آپ کی فریکوینسی میں آ جائے اور آپ کو اثرات دینا شروع کر دے۔ اگر وہ آپ کے کا موافق پتھر ہے تو آپ انرجیٹک فیل کریں گے، انرجی فیل کریں گے، بعض اوقات یہ تبدیلی بہت غیر محسوس طریقے سے بھی رونما ہوتی ہے۔ یہاں ایک اور بات ذہن نشین کر لیں کہ ہم انسان ایک ہی وقت میں بہت سارے عوامل سے ہمہ وقت متاثر ہو سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر سردی کے بڑھنے سے جہاں ہمیں حرارت کی ضرورت ہوتی ہے، وہیں نزلہ، زکام وغیرہ جیسے وائرس بھی ایکٹیویٹ ہو جاتے ہیں۔ اس طرح اور بہت سارے دوسرے عوامل بھی ساتھ ساتھ چل رہے ہوتے ہیں۔ تو بات سمجھنے کی یہ ہے کہ صرف کوئی ایک پتھر پہن لینے سے کسی بھی فرد کے تمام تر مسائل حل ہو جائیں تو یہ سوچ ہمیں بدلنی ہوگی۔ پتھر ضرور پہنیں، یہ آپ کے دوست ہیں، آپ کے ساتھ دوستوں کی طرح کام کرتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اپنی زندگی میں دین و شریعت کو بھی نافذ کریں۔ نماز و قرآن کی تلاوت اور دیگر ذکر و اذکار بھی ضرور کریں۔ جہاں دوا کی ضرورت ہے تو اس کا استعمال بھی ضرور کریں تاکہ آپ ایک پرسکون زندگی گزار سکیں۔ یہی وجہ ہے کہ امامیہ جنتری کا یہ فورم اپنے تمام پڑھنے، دیکھنے اور سننے والوں کو یہ سہولت فراہم کرتا ہے کہ اگر آپ اپنے بارے میں جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کو کون سا سٹون، کون سا نگینہ موافق آتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ اپنے بارے میں جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کو کس طرح کی پرسنالٹی کے آپ مالک ہیں، یا کون سا ذکر و اذکار ہے جس کے حوالے سے جو آپ کے لیے فائدہ مند ہو سکتا ہے، ان تمام تر معلومات کو اگر آپ ان کے حوالے سے معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہم سے ہمارے رابطہ نمبر پہ جو کہ آپ کو اسکرین پر نظر آ رہا ہے اس پہ کبھی بھی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم آپ کو اس حوالے سے مکمل رہنمائی فراہم کریں گے۔ تو ناظرین، آج اپنے اس ٹاپک کو ختم کرتے ہیں۔ میں نے اس لیے تفصیل سے آپ کو آگاہ کیا تاکہ آپ ان پتھروں اور نگینوں کو صحیح سے جان کر انہیں استعمال کریں، اللہ پاک کی اس خوبصورت مخلوق سے بھرپور فائدہ حاصل کریں۔ اس حوالے سے اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو ہمارے کمنٹ سیکشن میں بھی آپ ہم سے سوال پوچھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارا نمبر آپ کو اسکرین پر نظر آ ہی رہا ہے، اس پر بھی آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ آپ کے سوالوں کا فرداً جواب آپ تک پہنچتا رہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کو پتھروں کی پہچان نہیں ہے اور آپ اپنے لیے اصلی پتھر خریدنا چاہتے ہیں تو امامیہ جنتری کا یہ فورم آپ کو یہ سہولت بھی فراہم کرتا ہے کہ آپ پورے اطمینان کے ساتھ ہم سے اصلی پتھر خرید سکتے ہیں، کیونکہ ہم جو پتھر آپ کو فراہم کریں گے اسے ہم باقاعدہ لیب سے پہلے چیک کرواتے ہیں، اور آپ کو ہر پتھر کے ساتھ لیب کا سرٹیفکیٹ بھی دیا جاتا ہے جو کہ اس بات کی تصدیق ہوتا ہے کہ جو پتھر آپ کو دیا جا رہا ہے وہ اصلی پتھر ہے۔ ناظرین، پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے، اپنے میزبان سید ذیشان حیدر علی کو اجازت دیجیے۔
اگلے پیر کو انشاءاللہ ایک نئے پتھر اور نئی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک اجازت دیجیے. اپنے گھر والوں کا، اپنے ارد گرد رہنے والوں کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب پر اپنی رحمتیں اور برکتیں ہمیشہ نازل فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. لائف میں آسانی بغیر پریشانی ہم سبھی کو چاہیے. تو کیا ہو بات جب مل جائے ایک ساتھ آپ کی پسند کی ساری معلومات. امامیہ جنتری آفیشیل ایپ پاکستان کا پہلا روحانی پلیٹ فارم اب ہے آپ کے لیے آن لائن دستیاب. کلک کریں اور پائیں جواب. کون سا نگینہ کرتا ہے آپ کی شخصیت سے میچ؟ کون سا پتھر ہے آپ کی تاریخ پیدائش کے مطابق؟ ذائچہ بنوائیں. جانیے کیسا رہے گا. نیا کاروبار، تعلیم، سفر اور صحت. کب ہوگی آپ کی شادی؟ کریں براہ راست پروفیشنل ایکسپرٹ سے بات. یہاں ہیں پرانی آیات ترجمے کے ساتھ. نماز کے اوقات، ڈیلی اذکار، وظائف اور دعائے حاجات، دعائے استخارہ، نقوش، خصوصی مضامین، اقوال زرعی ہوں یا دنیا بھر کی خبریں. جانیے ہجری مہینوں کی تاریخ، اہم اعلانات، قرآنی تلاوت کی یاد دہانی، اہم اسلامی تاریخی واقعات اور انفارمیٹو ویڈیوز. امامیہ جنتری آفیشیل ایپ ہے آپ سبھی کے لیے. انتظار نہیں، ڈاؤن لوڈ کریں. امامیہ جنتری آفیشیل ایپ، اسلامی معلومات اور رہنمائی کا خزانہ. A project by افتخار بک ڈیپو.